الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. سلسلة تفسير کی یہ پانچویں نشست ہے اور اس نشست میں انشاءاللہ سورۃ البینہ کی پہلی آیت کریمہ کا جو بقیہ حصہ ہے وہ آپ کے سامنے رکھوں گا انشاءاللہ. اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا لم یکن الذین کفروا من اہل الکتاب والمشرکین منفکین حتی تأتیہم البینہ. اس آیت کریمہ کا جو معنی مفہوم ہے, متعدد جو اقوال ہیں وہ ہم نے آپ کے سامنے رکھے الحمدللہ. تو اس آیت کریمہ میں ایک دو تین باتیں ہیں جو بہت ہی اہم ہیں سمجھنے کے لیے. پہلی بات یہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے فرمایا لم یکن الذین کفروا من اہل الکتاب والمشرکین. ایک تو اللہ رب العالمین نے اہل کتاب اور مشرک دونوں کو ایک نام دیا اور ان کا ایک وصف بتایا کہ وہ کافر ہیں. لم یکن الذین کفروا من اہل الکتاب والمشرکین, اہل کتاب میں سے اور مشرکین میں سے جن لوگوں نے کفر کیا. لم یکن منفکین, وہ باز آنے والے نہ تھے. تو مشرکین اور اہل کتاب دونوں کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کافر قرار دیا. لیکن اس کے باوجود بھی بحیثیت کافر ہونے کے بھی دونوں کا جدا جدا نام ہے, ایک اہل کتاب ایک مشرکین. یہاں مجھے بتانا یہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یعنی اہل کتاب ہوں یا مشرکین ہوں دونوں کو جو الگ الگ نام دیا ہے, اس کے باوجود بھی مشرکین ہیں. ان کے اندر تو شرک اصالتاً موجود ہے, اصلاً موجود ہے. لیکن جو اہل کتاب ہیں تو کیا ان میں شرک نہیں ہے؟ ان میں شرک نہیں پایا جاتا ہے؟ تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یعنی ان کے اندر بھی جو شرک ہے ہونے کے باوجود انہیں اہل کتاب کہا, حالانکہ شرک ان میں بھی موجود ہے. آپ قرآن مجید میں دیکھیے اللہ رب العالمین نے فرمایا سورۃ التوبہ میں وقالت الیہود عزیر ابن اللہ وقالت النصارى مسيح ابن الله ذلك قولهم بأفواههم يضاهئون قول الذين كفروا من قبل قاتلهم الله أنى يؤفكون اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إله واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون. الله سبحانه وتعالى يهود ونصارى دونوں کا ذکر فرمایا اور آخر میں کیا فرمایا لا الہ الا ہو سبحانہ عما یشرکون. نے اللہ نے ان کو بھی مشرکی قرار دیا, جبکہ یہاں پر مشرکین سے جدا بیان کیا رب العالمین نے ان کو. لم نکن الذین کفروا من اہل الکتاب والمشرکین, مشرکین کو الگ رکھا, اہل کتاب کو الگ رکھا, جبکہ اہل کتاب بھی تو مشرک ہیں, ان کے اندر بھی تو شرک ہیں. خود قرآن نے کہا نا کہ سبحانہ و تعالی عما یشرکون, اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات بلند ہے, منزہ ہے, اس سے جو اللہ کی عبادت میں شریک کر رہے ہیں تو یہ بھی تو مشرک اہل کتاب. آپ دیکھیے قرآن مجید کی جو وہ آیت کریمہ ہے سورۃ البقرہ میں لا تنکحوا المشرکات حتی یؤمن ولأمۃ مؤمنۃ خیر من مشرکہ ولو اعجبتکم ولا تنکحوا المشرکین حتی یؤمنوا ولعبد مؤمن خیر من مشرک ولو اعجبکم. یہ جو آیت کریمہ ہے جس میں ایک مشرک عورت سے نکاح سے منع کیا گیا ہے, ایک مشرک مرد سے ایک مسلمان عورت کے نکاح کو باطل قرار دیا گیا ہے کہ ایسا نہیں ہو سکتا ہے. اس آیت کریمہ کو رکھ کر کے امام بخاری رحمہ اللہ نے کتاب الطلاق میں ایک عنوان قائم کیا ہے کہ مشرکین سے نکاح سے متعلق, اور اس میں امام بخاری رحمہ اللہ نے اپنی سند سے نافع جو عبداللہ بن عمر کے شاگرد ہیں رحمہ اللہ,
نافع رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ عبداللہ بن عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہما ان سے جب بھی پوچھا جاتا کہ اہل کتاب کی خواتین سے شادی کرنے سے متعلق، حالانکہ سورۃ المائدہ کی آیات میں صراحت ہے ان سے شادی ہو سکتی ہے، ہم آگے بات کریں گے اس پر انشاءاللہ، اہل کتاب کی خواتین سے ایک مسلم مرد شادی کر سکتا ہے، ایک خاص طرح کا معاملہ ہے وہ، قرآن نے اجازت دی، اللہ کے رسول کی شریعت میں جو اس کی اجازت ہے، لیکن اس کی شرائط ہیں، تفصیلات ہیں، وہ ہمارا موضوع نہیں ہے، لیکن ایک خاص بات میں آگے بیان کروں گا انشاءاللہ. عبداللہ بن عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہما، ان کا ایک فتویٰ تھا اس معاملے میں کہ وہ اہل کتاب سے شادی کے قائل نہیں تھے، وہ ان کی خواتین کو لینے کے سے متعلق، ہماری خواتین دی جائیں گی چاہے وہ مشرکین ہوں چاہے وہ اہل کتاب ہوں، کبھی نہیں ہوگا، لیکن اہل کتاب کی خواتین کو ایک مسلم مرد اپنی زوجیت میں لے سکتا ہے. عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما وہ اس کے قائل نہیں تھے، بعد میں رجوع کیا انہوں نے، لیکن جو قائل نہیں تھے اس کی بھی ایک خاص وجہ تھی. خیر، عبداللہ ابن عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہما کہا کرتے تھے کہ جو ہے یعنی جب بھی ان سے پوچھا جاتا کہ اہل کتاب کی خواتین کو اپنی زوجیت میں لا سکتے ہیں، تو وہ یہی کہا کرتے تھے کہ جو ہے مطلب ایک مشرک عورت سے شادی کیسے ہو سکتی ہے، مشرک عورت سے شادی کیسے ہو سکتی ہے، اور کہتے تھے کہ ولا اعلم الاشراک، یعنی جو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی عبادت میں جو لوگ شریک کرتے ہیں اس سے بڑا شرک میں جانتا ہی نہیں ہوں. ولا اعلم الاشراک اکبر من ان تقول المرء من ان تقول المرأة، ایک عورت کا یہ کہنا کہ ربها عیسیٰ، ان تقول المرأة، ایک عورت کا یہ کہنا کہ ربها عیسیٰ، کہ عیسیٰ علیہ السلام اس کے رب ہیں، وہ عبد من عباد اللہ، جبکہ وہ اللہ کے ایک بندے ہیں اور ان کو اپنا رب کوئی کہتی ہے ایک خاتون، تو اس سے بڑی مشرک کون ہے اور کیسے اس کو اپنی زوجیت میں لا سکتے ہیں، یہ ان کا مطمئن نظر تھا. عبداللہ بن عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ ان کا نقطہ نظر یہی تھا. یا اور بات ہے کہ جو ہے جمہور اہل علم کی جو ہے مقدم مخالف نظریہ تھا وہ، اور انہوں نے بعد میں رجوع بھی کیا، لیکن وہ یہ کہا کرتے تھے کہ اس سے بڑا شرک کیا ہے، مقصود ہماری اس موضوع سے متعلق یہ ہے کہ یہ ایک شرک عمل ہے، اہل کتاب مشرک ہیں جس طرح سے عام مشرکین مشرک ہیں، اہل کتاب بھی مشرک ہیں. ایک حدیث آتی ہے سنن ترمذی کی کتاب التفسیر میں، امام ترمذی رحمہ اللہ نے بھی اس حدیث کو حسن کہا ہے اور شیخ البانی نے بھی حسن کہا ہے رحمہ اللہ. حدیث اصل کے اعتبار سے صحیح بخاری میں موجود ہے. عبی بن کعب رضی اللہ عنہ جو کہتے ہیں کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ ان اللہ امرانی ان اقرا علیک سورہ لم یکن الذین کفروا من اہل الکتاب، اللہ نے مجھے اس بات کا حکم دیا ہے کہ میں سورۃ البغینہ تمہیں پڑھ کر کے سناؤں، یعنی سورۃ لم یکن الذین کفروا من اہل الکتاب. یہ تو صحیح بخاری میں موجود ہے، لیکن جو زائد لفظ میں بتانے جا رہا ہوں وہ اس میں اور مسند احمد میں موجود ہے کہ کہا، اور وہ بسند صحیح شیخ البانی نے حسن کہا ہے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ ان ذات الدین عند اللہ الحنفیۃ المسلمہ، کہ اس سورے کی تلاوت میں اللہ کے رسول نے خود کہا کہ اس سورے میں اللہ تعالیٰ نے یہ بیان کر دیا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ہاں دین دار خاتون، ان ذات الدین عند اللہ، ایک دین دار خاتون اللہ کے ہاں وہی ہے جو الحنیفیت المسلمہ، جو مسلمان خاتون ہے، جو ایک مسلم عورت ہے، جو حنیفیت ہے اس کے اندر، وہی دین دار خاتون ہے. لل یہودیہ ولا نصرانیت ولا المجوسیہ، نصرانی مجوسی یہ سب جو ہے دیندار میں سے نہیں ہے، مطلب یہ کہ دیندار کا مقصود مطلب ہی یہ ہوتا ہے کہ وہ ایک مسلمان عورت ہو، یہ بقیہ سب کے سب وہ سب مشرکین کے زمرے میں آتے ہیں. تو یہ کہنا میں چاہتا ہوں کہ اللہ رب العالمین نے فرمایا لم یکن الذین کفروا من اہل الکتاب والمشرکین، تو مشرکین کو الگ تو ضرور کیا گیا ہے کچھ خاص پس منظر میں، ورنہ شرک کی اگر بات کرتے ہیں تو وہ تو دونوں میں موجود ہے، نصاً آیتوں سے بھی احادیث سے بھی، اور یہ عملی طور پر ہم دیکھ رہے ہیں شرک موجود ہے ان میں. لیکن بحیثیت ایک طالب علم ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ اہل کتاب مشرک ہونے کے باوجود بھی، جیسے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے ذبیحہ کو حلال قرار دیا سورۃ المائدہ میں، ان کی خواتین کو ایک مسلمان عند الضرورہ کسی خاص مناسبت سے اپنی زوجیت میں لا سکتا ہے، تو اس مشرک ہونے کے باوجود بھی ان کا ذبیحہ کیسے حلال؟ تو اہل علم بتاتے ہیں کہ دونوں کے شرک میں فرق ہے، عام مشرکین میں اور اہل کتاب کے شرک میں فرق ہے. وہ شرک میں فرق کس اعتبار سے؟ اللہ جزائے خیر دے شیخ الاسلام ابن تیمیہ کو رحمہ اللہ، آپ نے کافی طول دیا ہے اس مسئلے کو اور کافی اچھے انداز میں سمجھایا، اور ہمارے جو ہے قریب کے علماء میں سے شیخ شنقیطی رحمہ اللہ نے اضواء البیان میں، تو انہوں نے سورۃ البینہ کی تفسیر کی ہی نہیں تھی، اس سے پہلے ان کا انتقال ہو گیا تھا، ان کے جو شاگرد ہیں شیخ عطیہ سالم انہوں نے جو اس کا تتمہ لکھا ہے،
لیکن شیخ شنقیطی رحمہ اللہ کی جو عام مجلسیں ہوا کرتی تھی تو ان مجلسوں میں ان کو جو سوالات کیے جاتے تھے تو کافی مطلب تفسیر میں جو ان کی معلومات ملتی ہیں اس سے کہیں زیادہ اچھی معلومات بھی کبھی دے دیا کرتے تھے وہ. تو مجالس مع شیخ شنقیطی مستقل رسالہ ہے, ان کے ساتھ جو مختلف بیٹھکیں ہوئی ہیں علماء کی اس کو ترتیب دیا گیا ہے سبحان اللہ. وہ خود علم کا ایک مجموعہ ہے, میرے پاس موجود ہے الحمدللہ. وہ تو اس میں اس آیت کریمہ کے تناظر میں انہوں نے ایک بات لکھی ہے کہ اہل کتاب اور مشرکین کے شرک میں فرق یہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے, ایک تو یہ ہے کہ مشرکین اصالتاً اصلاً شرک ہیں, مطلب ان کی ولادت ہی شرک پر ہو رہی ہے, ان کو جو دین ملا ہے وہ خود ایک شرکیہ باتیں ہی انہیں ملی ہیں. اہل کتاب کا معاملہ ایسا نہیں ہے, ایک نبی سے جڑے ہوئے ہیں, وہ اللہ کی کتاب سے جڑے ہوئے ہیں, بھلے یہ تحریف ہے اس میں, تو وہ ایک آسمانی دین سے جڑے ہوئے ہیں. ان کے اندر جو شرک آیا ہے وہ شرک جو ہے مطلب ان عام مشرکین کا دیکھا دیکھی, ان سے کچھ چیزیں لی گئی ہیں, یہ ایک فرق ہے دونوں کے اندر. جس طرح سے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جو قبوری جو لوگ ہیں مسلمانوں کے اندر وہ اصلا مسلمان ہیں, مسلم گھرانے میں پیدا ہو رہے ہیں. کیا ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ دنیا بھر میں جو مختلف ممالک کے جو لوگ قبر پرستی میں ملوث ہیں وغیرہ وغیرہ, ان سب کو ویزا نہ دیا جائے اور حج کو نہ بلایا جائے؟ نہیں, ان کے ایک ظاہری اعتبار سے جو دیکھا جاتا ہے کہ وہ اہل قبلہ میں سے ہیں اور مسلمان ہیں. کسی مسلم ملک کے کچھ حادثہ ہوتا ہے تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یہ سب تو مطلب قبوری لوگ ہیں, مطلب اس حادثے میں مارے جانے والے کون ہیں, افغانستان یعنی اس میں جیسے گجرات کا حادثہ ہے یا ہندوستان کے مختلف اس میں جو حادثات ہوتے ہیں, کئی ایک جو ہے مطلب جن کے عقیدے فاسد ہیں وہ سب مارے جاتے ہیں, لیکن ہم اصل کے اعتبار سے ایک مسلمان کے تناظر میں دیکھتے ہیں ان کو. تو یہ فرق ہوتا ہے عام مشرک میں اور جو ہے مطلب ایک جو دین جو آسمانی دین ہے رسول اللہ نے جو دین لے کر کے آئے اس میں جو یہ لوگ منحرف ہوئے ہیں, دین کے اندر تو انحراف نہیں ہوا ہے یہود و نصارہ کی طرح, یہ منحرف ہوئے ہیں. تو بالکل ویسے ہی ان دونوں کے شرک میں ایسا فرق ہے. اور شیخ شنقیطی رحمہ اللہ نے کہا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا کہ وقالت الیہود عزیر ابن اللہ وقالت النصارى المسیح ابن اللہ ذلك قولهم بافواههم یضاہئون قول الذین کفروا من قبل. یضاہئون یعنی یشابہون, یعنی ان کا جو شرک ہے, ان کی جو باتیں ہیں کہ وقالت الیہود عزیر ابن اللہ, ان کی جو فاسد عقیدے ہیں یہ دراصل ان کا دیکھا دیکھی ہیں, ان کی مشابہت میں ہیں, ان سے لی گئی ہیں, ان سے ہم آہنگ ہیں, حالانکہ اصلا ان کو ایسا دین نہیں دیا گیا ہے, ان کو یہ سب باتیں نہیں دی گئی ہیں. تو گویا کہ قرآن مجید نے ان کے بارے میں بات کہی ہے کہ انہوں نے یہ سب چیزیں ان سے لی ہیں, ہندوستانی ماحول میں انہوں نے یہ سب چیزیں اثرات قبول کی ہیں انہوں نے. میری بات واضح ہوئی آپ کو؟ یہ تو ایک فرق انہوں نے یہ بتایا ہے. یہ عالمی سطح کے اعتبار سے بھی آپ اس بات کو سوچ سکتے ہیں اور ہمارے اس ملک ہندوستانی تناظر میں بھی آپ اس بات کو سوچ سکتے ہیں. دوسری ایک عربی اسلوب کو سامنے رکھ کر کے یہ نقطہ بتایا گیا ہے, وہ یہ ہے کہ ہم بچپن سے پڑھتے آ رہے ہیں کہ اسم اور فعل میں فرق ہوتا ہے. اسم کے اندر جمود کا معنی آتا ہے, ہم کہتے ہیں البیتو, اس کے اندر حدوث آتا ہے کیا, ماضی حال مستقبل یہ معنی آتا ہے کیا, نہیں آتا ہے اس کے اندر. لیکن فعل کے اندر ماضی کا معنی آتا ہے, حال کا معنی آتا ہے, مستقبل کا معنی آتا ہے, یہ فعل کے خصائص میں سے ہے, جو اسم کے اندر یہ معنی نہیں آتا ہے. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے مشرکین جو عام عبدۃ الاوثان ہیں, جو عام کفار ہیں, جو عام مشرکین ہیں, انہیں اللہ تعالیٰ نے اسم کے طور پر ہی پیش فرمایا ہے, یعنی شروع سے لے کر آخر تک یہ مشرک ہیں, اصلاً مشرک ہیں آغاز سے لے کر کے انتہا تک. لیکن یہ جو ہیں ان کے اندر حدوث ہوتا ہے, ایک ایک گناہ میں ہوتا ہے, ایک دوسری جانب نہیں ہوتا ہے, یا پھر جو ہے اصل کتاب کی طرف لوٹتے ہیں, مطلب ان کے لیے معاملہ ایسا نہیں رکھا گیا ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جب ان کے شرک کو بتایا تو فعل کے طور پر بتایا رب العالمین نے, اللہ تعالیٰ نے کہا یعنی اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون اللہ والمسیح ابن مریم وما امروا الا ليعبدوا الہ واحدا لا الہ الا هو سبحانہ عما یشرکون. یعنی فعل مضارع, یعنی اس فعل کے طور پر, یعنی ان کے شرک کو جب بتایا تو فعل کے طور پر, حدوث ہوتے رہتا ہے اس میں, جبکہ اللہ نے ان عام مشرکین سے متعلق اسم کے طور پر لم يكن الذين كفروا من اهل الكتاب والمشركين, اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کو اسم کے طور پر اور ان کو یعنی فعل کے طور پر اللہ نے رب العالمین نے پیش فرمایا. تو یہ بھی ایک فرق ہے دونوں کے شرک سے متعلق. ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے بھی مجموع فتاوی میں اس نقطے کو لکھا ہے. یعنی میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں کہ یعنی اسم فعل کا جو فرق ہے میں آپ کو بتاتا ہوں کہ مثلا دیکھیے آپ یعنی سورۃ القصص دیکھیے, سورۃ القصص میں غالباً میں آپ لوگوں کو اس سے پہلے بتایا تھا نا موسیٰ علیہ السلام کے واقعے سے, کہ سورۃ القصص میں اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ موسیٰ علیہ السلام
जब एक किप्ती को मार दिया था ना उन्होंने, एक इसराइली को बचाने के चक्कर में एक किप्ती को आपने मारा, फवाकज़ाहु मूसा फ़क़ज़ा अलैहि, और वो उस एक हादसे के तहत मारा गया। वो उस हादसे के बाद मूसा अलैहिस्सलाम का जो अंदरून था, जो खौफ था उनको, नफ्सियाती तौर पर जो डर था उनको, उसको अल्लाह ताला ने बताया कि फ़असबहा फ़िल मदीनति खाइफ़न यतरक्कबू, फ़असबहा फ़िल मदीनति खाइफ़न यतरक्कबू। यानी मूसा अलैहिस्सलाम जो इस हादसे के बाद जो उस शहर में जो थे, जितने दिन भी थे, कैफियत कैसी थी उनकी, कहा कि खाइफ़न, डरे हुए थे, यतरक्कबू यानी अपनी अपनी चौकीदारी कर रहे थे, अपनी निगरानी कर रहे थे। आप देखिए खाइफ़न इस्म है, यतरक्कबू फ़ेल है, ऐसे नहीं कहा फ़असबहा फ़िल मदीनति खाइफ़न मुतरक्किबन, ऐसा नहीं कहा, या फ़असबहा फ़िल मदीनति यखाफ़ु यतरक्कबू, दोनों भी फ़ेल, दोनों भी इस्म नहीं लाए गए। कुरान है, अल्लाह का कलाम है, किसी अदीब का कलाम नहीं है कि अशवाइयन कुछ भी लिख दिया हो। ये ठहर ठहर के समझने की बात है। एक एक उनके अंदर की जो नफ्सियाती चीज़ थी, उसे इस्म के तौर पर, एक को फ़ेल के तौर पर, क्या मतलब है, यानी खाइफ़न इस्म है, यानी खौफ जो था वो तो लगा हुआ ही था अंदर, चाहे वो बंद कमरे में हो, चाहे वो गली में जा रहे हो, चाहे वो बिस्तर में सो रहे हो, या किसी से मुलाकात कर रहे हो, खौफ जो चीज़ थी वो तो जामित तौर पर शुरू से लेकर आखिर तक उनके दिल में थी। लेकिन ये तरक्कबू यानी अपनी जो चौकीदारी कर रहे थे, वो उसी वक्त कर रहे थे जब उन्हें खदशा था। बंद कमरे में है तो डर नहीं था, अपनी निगरानी नहीं कर रही थी वो, जब बाहर निकलना होता तो फिर झांक करके देखते कि कोई है क्या, जब देखते कि दूर तक कोई नज़र नहीं आ रहा है तो वहाँ तक जा करके और दूर में देखते कि कोई देख रहे हैं क्या, कोई है क्या उधर, कोई खड़े हैं, कोई जो है मतलब उनका उसका कारिंदा खड़ा हुआ है। तो इसमें जो है हुदूस, लेकिन जो खौफ था ऐसा नहीं था कि जो है बंद कमरे में थे तो जो खौफ नहीं था, बाहर आते तो होता था नहीं। तो अल्लाह सुबहान व तआला ने एक को इसमें, एक को फेल ला करके उनकी नफ्सियात बताए हैं रब्बुल आलमीन ने। तो बिल्कुल भी इनके शिर्क को, हालांकि आप देखिए कुरान मजीद में आम मुशरिकीन का जो शिर्क है उसे भी फेल के तौर पर बयान किया गया है। लतजिदन्ना अशद्दन्नास अदावत लिल्लज़ीन आमनु अलयहूद वल्लज़ीन अशरकु। तो आम मुशरिकीन को तो फेल और इस्म दोनों एतबार से बयान किया गया है, लेकिन अहले किताब के शिर्क को इसी तनाजुर में पेश किया गया है। इस तनाजुर में भी इस उसलूब को भी सामने रख करके अहले इल्म ने कहा कि दोनों के शिर्क में फ़र्क है। वल्लाहु आलम। बहरहाल, तो इसी वजह से इस इनके शिर्क में फ़र्क होने की वजह से ही वो कुछ खसाइस उनके साथ ख़ास मामलात रखे गए कि उनका ज़बीहा हलाल है वगैरह वगैरह, जबकि आम मुशरिकीन का ज़बीहा हलाल बिल्कुल नहीं है। मुसलमान ज़ुबा करता है, कोई गैर मुस्लिम पकाता है तब अलग चीज़ है, वो खा सकते हैं, लेकिन ज़बीहा एक काफिर एक मुशरिक का हो तो वो तो बिल्कुल भी जायज़ नहीं है। वल्लाहु आलम। यानी मुत्तफ़क़ बात है। आखिरी बात मेरे इस नशिस्त से मुतालिक हुई है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि लम यकुनिल लज़ीन कफरु मिन अहलिल किताबी वल मुशरिकीन मुनफकीन हत्ता तातियहुमुल बगीना। यानी ये जो मुशरिकीन हैं, ये जो अहले किताब हैं, ये अपने अपने अकीदे और दीन से हटने ही वाले नहीं थे, बाज आने वाले नहीं थे जब तक कि उनके पास वाज़ह दलील ना आ जाए। हत्ता तातियहुमुल बगीना। हालांकि तातिया आप देखते हैं कि फेले मुजारे हैं, जबकि ये जब आयत नाजिल हुई थी तो इससे पहले तो कुरान का बड़ा हिस्सा नाजिल हो चुका है ना। एक राय ये है कि ये सूरतुल बगीना अवाखिर में नाजिल हुई, अवाखिर में बिल्कुल। लेकिन मैंने जो एक एक, एक मोतदिल राय जो आपके सामने रखी है कि जो है गज़वे उहद के बाद ये सूरा नाजिल हुई है, बनु नज़ीर के जो है इन जिला के बाद, जब उनको जिला वतन कर दिया गया, उससे पहले जो ये आयत करीम ये सूरा नाजिल हुई है, तो उससे पहले तो कई हिस्सा कुरान का नाजिल हो चुका है ना। इसी तरह से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि हत्ता तातियहुमुल बगीना। वो कौन है अलबगीना? रसूलुम मिन अल्लाह। और अल्लाह के रसूल आकर के तकरीबन 15-16 साल हो गए हैं ना। तो ये एक उसलूब है, गोया कि ये बतलाना मकसूद है कि जब तक के वाज़ह दलील ना आ जाए, यानी मतलब वाज़ह दलील कभी की आ चुकी है। यहाँ फेले मुजारे का इसलिए जो है उसलूब इख्तियार किया गया है, इब्न अतिया रहमतुल्लाह ने कहा इसलिए कि ये बतलाना मकसूद है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहैसियत दलील बन करके आप जो आ चुके हैं, आपके बाद कोई नबी नहीं आएंगे, आप हमेशा के लिए दलील हैं, आप हमेशा के लिए दलील हैं, इसके बाद फिर मज़ीद किसी वजाहत की ज़रूरत नहीं है। तौहीद के लिए, अल्लाह ताला के दीन से मुतालिक क्या हलाल है क्या हराम है, मतलब इसकी किसी गुंजाइश ही नहीं रही है। अभी कुरान मजीद में उसलूब कई जगहों पर है, अता अमरुल्लाह क़यामत से मुतालिक है, जबकि वो मुस्तकबिल से मुतालिक बात है। तो बहरहाल ये एक उसलूब वाली बात है, हत्ता तातियहुमुल बगीना, और अलबगीना रसूलुल्लाह मुराद हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।
آپ علیہ السلام کی شخصیت کو البینہ قرار دیا گیا، کیونکہ آپ کی پوری زندگی بلکہ 40 سال کی جو زندگی آپ کی نبوت سے پہلے وہ بھی البینہ، اتنی ٹھوس آپ کی شخصیت ہے کہ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، گھر کے اندر گھر کے باہر، میدان جنگ میں، معاملات میں، لین دین میں، بیوی بچوں کے ساتھ اور جو ہے معاشرتی لوگوں کے ساتھ، اللہ تعالیٰ کے جو حقوق ہیں وہ، عبادت میں، سب کچھ آپ اتنے ٹھوس واضح دلیل ہیں، آپ اللہ کے نبی ہیں، آپ کے لیے خارجی دلیل کی ضرورت نہیں ہے، آپ بذات خود البینہ ہیں، آپ کہ آپ کو دیکھ کر کے ہی ایمان لایا جائے، آپ کی بات سن کر کے ایمان لایا جائے، آپ کی شہادت کے لیے کسی خارجی طور پر کوئی آگے کہے کہ اللہ کے نبی ہیں اس کی حاجت نہیں ہے، اس لیے اتنے واضح صاف شفاف دلیل ہیں آپ کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو البینہ کہا ہے۔ چلیے انشاءاللہ میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں، بقیہ باتیں انشاءاللہ آنے والی نشستوں میں رکھی جائیں گی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہماری نشستوں کو، ہمارے اساتذہ، والدین، معاونین، مشاہدین اور ہمارے اہل خانہ ہمارے لیے ذخیرہ آخرت بنائیں، ہمارے حسنات میں شمار فرمائیں۔ سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک۔